अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू स्टोर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। जैसे कि व्यूअर्स, हमने अपने गुज़िश्ता पार्ट में देखा था कि जब मलका मिस्र के आदमी अंबर का ताक़ुब कर रहे थे तो अंबर कैसे कमाल होशियारी से उनके चुंगल से बच के निकलता है और वो अपनी ज़िंदगी के बाकी 13 साल कैसे गुजारता है। फ़िरौन अखनातून कौन है और उसके दरबारी उसके खिलाफ कैसे साजिशें कर रहे हैं, तो चलिए देखते हैं इससे आगे क्या होता है। महल में फ़िरौन अखनातून के खिलाफ अंदर ही अंदर एक गहरी साजिश पकने लगी। बड़े पुजारी अरमिश और सिपा सालार कहरमान ने तमाम बड़े बड़े दरबारियों को फ़िरौन के खिलाफ साजिश में अपने साथ मिला लिया। अब वो मुनासिब वक्त का इंतज़ार करने लगे। उसे इतना ज़रूर मालूम था कि फ़ौज का एक तबका नेक दिल फ़िरौन की इंसानी हमदर्दी और इस्लाहात से बहुत मुतासिर है, इसलिए कि उसने फ़ौज के बाज़ अफसरों की तनख्वाहें बढ़ा दी थी और इनका राशन भी दुगना कर दिया था। उनके बच्चों के लिए दरिया नील के किनारे खूबसूरत मकान बनवा दिए थे। उसके खिलाफ कहरमान ने अंदर ही अंदर जहर फैलाना शुरू कर दिया कि फ़िरौन ने फ़ौज के एक हिस्से को रिश्वत देकर खरीदने की कोशिश की है। पुजारियों ने भी फ़ौज में ये बात आम कर दी कि फ़िरौन अखनातून ने देवता नाराज़ हो गए हैं। अंबर फ़िरौन की इस्लाहात से बहुत खुश था। वो अखनातून की शराफत और इंसानी मोहब्बत के जज्बे और एक खुदा की इबादत करने के ख्याल से बहुत मुतासिर था, मगर वो महल से बाहर था और बादशाह के लिए कुछ कर ना सकता था। उसे मालूम हो गया था कि कहरमान बादशाह के खिलाफ पुजारियों और दरबारियों को अपने साथ मिलाकर साजिश कर रहा है। वो बादशाह की मदद करना चाहता था और मुनासिब वक्त के इंतज़ार में था। फ़िरौन अखनातून की आदत थी कि वो आधी रात को उठकर गुस्ल करता, पाक साफ होकर नया लिबास पहनता और अकेला ही महल से निकलकर दरिया किनारे रेत के टीलों के पास जाकर ज़मीन पर कालीन बिछाकर खुदा की इबादत करता। कहरमान बादशाह की इस आदत से बाखबर था। उसने बादशाह को हलाक करने का मंसूबा बना लिया। अपने एक ख़ास राजदार फौजी को कहरमान ने तीर कमान देकर रेत के टीले के पीछे बिठा दिया कि जो ही बादशाह खुदा की इबादत करने बैठे वो तीर कमान से उसे हलाक कर दे। अंबर को मालूम था कि कहरमान फ़िरौन के खिलाफ बगावत करने की तैयारियां कर रहा है। वो नेक दिल फ़िरौन को हलाक करके खुद मिस्र के तख्त पर कब्जा करने का ख्वाब देख रहा है। एक रोज़ वो कहरमान के दिल का राज मालूम करने उसके घर गया। कहरमान अंबर को देखकर बड़ा खुश हुआ। उसने अंबर को मोर का भुना हुआ गोश्त खिलाया और इधर उधर की बातें करने लगा। अंबर ने जानबूझकर चेहरा उदास बना लिया। कहरमान ने पूछा, क्या बात है अंबर, आज तुम उदास उदास नजर आ रहे हो। अंबर ने झूठ मूठ आह भरी और कहा, कहरमान तुम्हें क्या बताऊं, जब से फ़िरौन अखनातून तख्त पर बैठा है मैं परेशान हो गया हूँ। जिस वक्त मैं ये सोचता हूँ कि हमारे बाप दादा का पुराना मजहब नीज़ तो नाबूद हो जाएगा तो मेरा दिल गम की गहराइयों में डूब जाता है। अखनातून को यह हरगिज़ हक नहीं है कि वो हमारे अबाउजाद के मजहब को तबाह करे और हमारे देवताओं की मूर्तियों को तोड़कर उन्हें मंदिरों से निकाल दे। कहरमान बड़ा खुश हुआ कि अंबर भी उसका हम ख्याल था और फ़िरौन अखनातून के खिलाफ था। उसने अंबर के कंधे पे हाथ मारकर कहा, इस बात से मैं भी बहुत परेशान हूँ अंबर, और सारी रियाया परेशान है, सारी पुजारी और दरबारी भी परेशान है। वो ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते कि अखनातून हमारे मजहब पर कातलाना हमला करे। कातलाना हमला तो उसने कर दिया है कहरमान। इस वक्त मिस्र के किसी मंदिर में हमारे मजहब का, हमारे देवताओं का एक भी बुत नहीं है। क्या तुम समझते हो कि अगर हमने गफलत की तो देवताओं का हम पर कहर नाजिल नहीं होगा? कहर तो जरूर नाजिल होगा, फिर इसका इलाज क्या है? हम किस तरह अपने देवताओं की खुशनुदी हासिल कर सकते हैं? हम किस तरीके पर अमल करके अपने पुराने आबाई दीन को तबाही से बचा सकते हैं? कहरमान सोचने लगा कि वो अपनी स्कीम के बारे में अंबर को आगाह करे या ना करे। इसने फैसला किया कि अभी इसका वक्त नहीं आया। उसने कहा, ये सोचना रियाया का काम है, पुजारियों और दरबारियों का काम है। मैं तो एक सिपाही हूँ, मेरा काम मुल्क की हिफाजत करना है। मैं तुम्हें क्या बता सकता हूँ?
تم سوچو کہ تمہیں اپنے مذہب کو بچانے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ امبر سمجھ گیا کہ قہرمان اس کو دامن نہیں پکڑانا چاہتا۔ قہرمان بڑا چالاک تھا۔ امبر نے بات آگے بڑھانا مناسب نہ سمجھا اور تھوڑی دیر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد وہ اپنی حویلی میں واپس آ گیا۔ امبر پریشان تھا۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ قہرمان نے نیک دل فرعون اخناتون کو قتل کروا کر خود تخت و تاج پر قبضہ کرنے کا منصوبہ بنا رکھا ہے۔ وہ اخناتون کو قہرمان کی ہلاکت سے بچانا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اپنی ماں ملکہ نفریتی کے پاس جا کر اپنا آپ ظاہر کر دے، اسے کہہ دے کہ وہی اس کا بیٹا ہے اور قہرمان کی سازش سے آگاہ کر دے۔ وہ رات کو بستر پر لیٹا کروٹیں بدلتا رہا، اسے نیند نہیں آ رہی تھی۔ آخر وہ اٹھا اور حویلی سے باہر نکل کر دریا کنارے ٹہلنے لگا۔ رات کے وقت جنگلی جانوروں کے خطرے کے خیال سے اس نے اپنا تیر کمان کندھے پر ڈال لیا تھا۔ رات بڑی خوشگوار تھی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ اس موسم کا اثر امبر کی طبیعت پر بہت اچھا پڑا۔ وہ ٹہلتے ٹہلتے دریا کنارے کافی دور نکل گیا۔ دریائے نیل کا پانی بڑے سکون اور خاموشی کے ساتھ بہہ رہا تھا۔ اس میں ستاروں کا عکس جھلملا رہا تھا۔ امبر ریت کے ٹیلوں کے درمیان ٹہلتا ٹہلتا ایک کھلے میدان میں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ ایک جوان آدمی سفید لباس پہنے قالین پر بیٹھا آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے عبادت کر رہا ہے۔ ایک رتھ قریب ہی کھڑا تھا۔ اچانک امبر کو خیال آیا کہ کہیں فرعون مصر اخناتون تو نہیں۔ اس نے سن رکھا تھا کہ فرعون اکثر راتوں کو دریائے نیل کے کنارے خدا کی عبادت کیا کرتا ہے۔ امبر ایک چھوٹے سے ٹیلے کی اوٹ میں ہو کر بیٹھ گیا اور فرعون مصر کو خدا کی عبادت کرتے دیکھنے لگا۔ اس کا خیال صحیح تھا، جس شخص کو وہ ریت پر بیٹھے عبادت کرتے دیکھ رہا تھا وہ فرعون مصر ہی تھا۔ فرعون دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے، گردن جھکائے، قالین پر دو زانوں بیٹھا خدا کی عبادت میں محو تھا۔ امبر کا دل بھی خدا کی محبت سے لبریز ہو گیا۔ امبر اس منظر کو دیکھنے میں کھویا ہوا تھا کہ اچانک اس نے محسوس کیا کہ ایک سایہ ریت کے ٹیلے سے نکل کر فرعون کی طرف بڑھ رہا ہے۔ امبر چوکنا ہو گیا۔ سایہ آہستہ آہستہ رینگتا ہوا فرعون کے عقب سے آگے چلا جا رہا تھا۔ امبر کا ماتھا ٹھنکا کہ کہیں فرعون کے خلاف کوئی بھیانک سازش پہ عمل تو نہیں ہو رہا۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ سایہ فرعون کے عقب میں پہنچ کر اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور اس نے چمڑے کی پیٹی میں ہاتھ ڈال کر چمکتا ہوا خنجر نکال لیا۔ امبر کانپ اٹھا۔ اس نے فوراً تیر کمان میں جوڑ کر قاتل کا نشانہ باندھا۔ ٹھیک جب قاتل نے فرعون کو قتل کرنے کے لیے خنجر والا ہاتھ اوپر اٹھایا تو ادھر سے امبر نے کمان کھینچ کر تیر چھوڑ دیا۔ تیر سیدھا قاتل کی پیٹھ میں جا کر لگا اور آر پار ہو گیا۔ قاتل منہ کے بل ریت پر گر کر تڑپنے لگا۔ امبر ٹیلے کی اوٹ سے نکل کر فرعون کے قریب آ گیا۔ فرعون کو ابھی تک کوئی خبر نہ تھی کہ اس پر قاتلانہ حملے کی بھرپور کوشش کی گئی تھی۔ اس نے عبادت سے فارغ ہو کر امبر کو اور ایک سپاہی کو زمین پر مرے ہوئے دیکھا تو پوچھا، اس کو کس نے مارا؟ امبر نے جھک کر 3 بار سلام کیا اور سارا معاملہ کھول کر بیان کر دیا۔ فرعون کو جب معلوم ہوا کہ امبر نے اس کی جان بچائی ہے تو وہ بہت خوش ہوا۔ اس نے امبر کا ہاتھ تھام کر کہا، تم نے میری جان بچائی ہے؟ نوجوان بولو، تم کیا مانگتے ہو؟ تم جو مانگو گے وہ میں تمہیں دوں گا، اس لیے کہ میں مصر کا بادشاہ فرعون ہوں۔ امبر نے ایک بار پھر جھک کر اداب کیا اور کہا، آپ کا دیا میرے پاس سب کچھ ہے جہاں پناہ۔ رب عظیم کا شکر ہے کہ میں اتفاق سے ٹہلتے ٹہلتے ادھر آ نکلا اور آپ کی جان بچ گئی۔ فرعون اخناتون نے آسمان کی طرف انگلی اٹھا کر کہا، زندگی اور موت صرف خدا کے ہاتھ میں ہے۔ وہی انسانوں کو زندگی عطا کرتا ہے، وہی انسانوں کو موت سے ہمکنار کرتا ہے۔ اس نے مجھے موت سے بچانا چاہا اور تمہیں میرے پاس تیر کمان لے کر بھیج دیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ امبر جہاں پناہ۔ تم کیا کرتے ہو؟ میں حکیم ہوں جہاں پناہ، جڑی بوٹیوں سے بیماروں کا علاج کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، آج سے تم ہمارے شاہی حکیم ہو۔ کیا تمہیں یہ عہدہ قبول ہے؟ امبر اسی موقع کی تلاش میں تھا، جھٹ کر کورنش بجا لا کر بولا، اس سے بڑھ کر میری عزت افزائی اور کیا ہوگی جہاں پناہ؟ میں آپ کی خدمت کر کے فخر محسوس کروں گا۔
फिरौन ने अपनी अंगूठी उतार कर अंबर को देते हुए कहा, सुबह तुम महल में आ जाना, ये अंगूठी तुम्हें बगैर किसी रुकावट के मेरे पास पहुंचा देगी। फिरौन अखनातून रथ पर सवार होकर महल की तरफ चल दिया। अंबर थोड़ी देर वहां खड़ा सिपाही की लाश को देखता रहा। फिर उसे ख्याल आया कि उसका वहां ज़्यादा देर तक ठहरे रहना ठीक नहीं, क्योंकि हो सकता है जिस शख्स ने इस सिपाही को फिरौन के कत्ल के लिए भेजा है वो यहाँ पहुँचने ही वाला हो। अंबर वहाँ से हट गया और रेत के ऊंचे नीचे टीलों में से गुजरता दरिया के किनारे से होकर अपनी हवेली में वापस आ गया। हवेली में वापस आकर वो बाकी सारी रात इस वाक़ये पर सोचता रहा। ये उसकी खुशबख्ती थी कि फिरौन ने खुद उसे शाही तबीब के ओहदे पर फाइज कर दिया था, जबकि उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो महल में किस तरह दाखिल हो। वो बड़ा बेताबी से सुबह का इंतजार करने लगा। फिरौन मिस्र अखनातून का दरबार लगा था। फिरौन की सवारी अभी नहीं आई थी। उसका सोने का आलीशान तख्त अभी खाली था। तख्त के ऊपर सोने का छतर पड़ा था जिसमें निहायत कीमती हीरे जवाहरात जड़े थे। दो स्याह फाम हबशी बाज के सफेद परों के बड़े बड़े मोरछल लिए अदब से खड़े थे। दरबार में सारे दरबारी, अमीर, वजीर, फौज के आला अफसर, दूसरे मुल्कों के सफीर, पुजारी, सियासतदान, दानिश्वर और मुल्क के चुने हुए लोग शाही लिबास पहने सोने चांदी की जर निगार कुर्सियों पर बैठे बादशाह की आमद का इंतजार कर रहे थे। कम ख्वाब और अतलस के पर्दे एक तरफ हटे और फिरौन अखनातून अपनी चहेती बीवी और अंबर की वालदा मलका मिस्र नफरीती के साथ खिदमतकारों और महाफिजों के जलूं में दरबार में दाखिल हुआ। हर तरफ एक रौब सा छा गया। दरबार में सन्नाटा ताई हो गया। फिरौन और मलका बेशकीमत सोने के तारों में मुंढा हुआ शाही लिबास और सोने के ताज पहने तख्त पर आकर बैठ गए। खुद्दाम अदब से एक तरफ सर झुकाए खड़े हो गए। गुलामों ने मोरछल हिलाने शुरू कर दिए। दरबारी फिरौन का इशारा पाकर अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठ गए। दरबार में गहरी खामोशी तारी हो गई। उस वक्त कोई ज्यादा जोर से सांस भी लेता तो उसकी आवाज भी आ जाती। वजीर दरबार ने आगे बढ़कर तख्त को बोसा दिया और अर्ज की, मलका नोबिया की जानिब से हजूर की खिदमत में तहाइफ पेश खिदमत है। इसके साथ ही अशोरी और सोडानी गुलाम सरों पर सोने के चांदी के तख्त लिए सामने आ गए और बादशाह अखनातून की खिदमत में रखते गए। ये तश्त चीन के सिल्क, सूडान के स्याह चीतों की खालों, बहिरा रूम के ओदो अंबर, नेसन के सच्चे मोतियों, समरकंद के स्याह हिरन की कस्तूरी, अफ्रीका के जवाहिरात और गोलकंडा के जुमर्द और नोबिया की कानों से निकले हुए सोने के सिक्कों से भरे हुए थे। इसके बाद समीरिया के शहंशाह की तरफ से हिंदी और बाबली कनीजों को तोहफा पेश किया गया, जिसे अखनातून ने शुक्रिया के साथ वापस कर देने का हुक्म दिया। सुमेरिया के शहंशाह को हमारी तरफ से शुक्रिया का पैगाम देने के बाद कहा जाए कि हमने अपनी तमाम कनीजों को आज़ाद कर दिया है, हमें इस किस्म के तोहफों की ज़रूरत नहीं। समीरिया के सफीर ने अदब से सर झुकाकर कहा, जो हुक्म शहंशाह। फिरौन अखनातून के वजीर दरबार ने एक मुल्क शाम की जानिब से मौसूल हुए तोहफों को पेश करना चाहा तो फिरौन ने हाथ के इशारे से उसे मना कर दिया और कहा, उस नौजवान को पेश किया जाए जिसने कल रात सहरा में हमारी जान बचाई थी। दरबार में एकदम सन्नाटा छा गया। सिपा सालार कहरमान का चेहरा जर्द पड़ गया। बड़े पुजारी अलमिश का भी रंग उतर गया। उन्हें यूं महसूस हुआ जैसे फिरौन पर उनकी साजिश का राज खुल गया है और वह भी इन दोनों को कत्ल का हुक्म दे देगा। कहरमान ने सोचा कि अगर उसके कत्ल का हुक्म सादिर कर दिया गया तो वो उसी वक्त आगे बढ़कर फिरौन को कत्ल कर देगा और तख्त पर कब्जा कर लेगा, फिर जो होगा देखा जाएगा। कहरमान एक दिलेर सिपा सालार था, उसमें ऐसा कर गुजरने की जुर्रत थी। वजीर दरबार ने असा फर्श पे मारते हुए कहा, नौजवान अंबर को हुजूर शहंशाह पेश किया जाए। दरबारियों की कतार में से एक कुर्सी पर से अंबर उठा और फिरौन के सामने आकर 3 बार अदब से सर झुकाकर खड़ा हो गया। फिरौन ने कहा,
ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے خلاف کچھ لوگوں نے محض اس لیے سازش کی اور ہمیں ہلاک کرنے کی کوشش کی کہ ہم نے ملک سے جہالت دور کر کے ایک خدائے بزرگ و برتر کی پرستش کا حکم دیا ہے۔ ہم نے اپنے ملک کو، اپنی قوم اور اپنے مذہب کو گناہ سے بچا لیا ہے۔ ہم نے ایک نیک قدم اٹھایا ہے، ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ خدا کو ہماری زندگی منظور تھی، اس نے ہمیں اس نوجوان کو بھیج کر بچا لیا ہے۔ ہم اس نوجوان سے خوش ہیں اور آج بھرے دربار میں اعلان کرتے ہیں کہ آج سے امبر ہمارا شاہی حکیم ہوگا۔ اس اعلان کے ساتھ ہی خدمتگاروں نے نفیریاں زور زور سے بجا کر امبر کے شاہی حکیم بنائے جانے کا اعلان کر دیا۔ فرعون نے اپنے گلے سے ہیرے موتیوں کا بڑا ہی قیمتی ہار اتار کر خود امبر کے گلے میں ڈالا۔ یہ ہماری طرف سے تمہیں انعام ہے، آج سے تم ہمارے دربار کے اعلیٰ عہدے پر مامور ہوگے، تم شاہی خاندان کا علاج کرو گے، اس کے علاوہ تم ہمارے دوست بھی ہوگے۔ امبر نے ہاتھ باندھ کر عرض کیا، شاہ معظم، آپ نے مجھے جس عزت سے نوازا ہے میں اس کے لیے آپ کا ممنون ہوں۔ خدا نے چاہا تو میں اس خدمت پر پورا اتروں گا۔ فرعون نے اعلان کیا، دربار برخاست کیا جاتا ہے۔ ملکہ نفریتی اس وقت سے امبر کو بڑے غور سے دیکھ رہی تھی۔ اس کی مامتا نے ایک بار پھر جوش مارا تھا، اسے یوں لگ رہا تھا جیسے یہی وہ امبر ہے جو اس کا بیٹا تھا۔ دربار برخاست ہو گیا۔ فرعون ملکہ کو ساتھ لے کر اپنے شاہی ایوان کی طرف چل دیا۔ درباریوں نے آگے بڑھ کر امبر کو مبارکباد دی۔ بڑے پجاری نے حسد کی نظر سے امبر کو دیکھا۔ کہرمان نے منافقت سے کام لیتے ہوئے امبر کو گلے سے لگا لیا اور کہا، مبارک ہو امبر، رب عظیم کی قسم، آج کا دن میری زندگی کا حسین ترین دن ہے۔ تم اسی لائق تھے کہ تمہیں شاہی حکیم کا عہدہ دیا جاتا۔ آج تمہارے اعزاز میں ایک زبردست دعوت ہوگی۔ یہ شاندار دعوت کہرمان کے اپنے عالیشان مکان میں دی گئی۔ اس میں درباریوں کے علاوہ شہر کے تمام معزز ترین لوگ بھی شریک تھے۔ ہر طرف کھانے پینے کے تشت لگے تھے، مہمان کہہ کے لگاتے، باتیں کرتے کھا رہے تھے۔ اس دعوت میں طلالہ بھی موجود تھی۔ امبر نے اس کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا کر آگے بڑھی اور اس نے امبر کو مبارکباد دی۔ مبارک ہو امبر تمہیں، امید ہے تم ہم لوگوں کو دربار میں ضرور خیال رکھو گے۔ امبر نے کوئی جواب نہ دیا اور آگے نکل گیا اور درباریوں کے ساتھ باتیں کرنے لگا۔ طلالہ نے کہرمان کو ہاتھ کے اشارے سے ایک طرف بلایا۔ کیا بات ہے طلالہ؟ امبر تم سے ناراض کیوں ہے؟ میں ایک عرصے بعد تم سے مل رہا ہوں، کیا کوئی جھگڑا ہو گیا تھا؟ طلالہ نے کہا، ادھر انجیر کے درختوں میں آ جاؤ، میں تم سے ایک راز کی بات کہنا چاہتی ہوں۔ کہرمان طلالہ کے ساتھ اس طرف ہو گیا جہاں انجیر کے درختوں کا جھنڈ تھا اور سنگ مرمر کے چبوترے پر بیٹھ گیا۔ کہو وہ کون سی راز کی بات ہے جو تم مجھے کہنا چاہتی ہو؟ طلالہ نے ادھر ادھر غور سے دیکھا اور کہا، سنو کہرمان، جس نوجوان امبر کو تم اپنا دوست سمجھتی ہو وہ کس کا بیٹا ہے؟ کہرمان نے بڑے سکون سے کہا، رجال ماہر تعمیرات کا بیٹا ہے۔ غلط ہے، وہ رجال کا بیٹا نہیں ہے۔ کہرمان نے مذاق سے کہکا لگا کر کہا، تو کیا وہ تمہارا بیٹا ہے؟ طلالہ بولی، مذاق کا وقت نہیں ہے کہرمان، میری بات غور سے سنو۔ امبر مصر کا شہزادہ ہے، اس کے پاس شاہی خاندان کی مہر ہے۔ کہرمان چونک پڑا، کیا کہا؟ امبر مصر کا شہزادہ ہے؟ ہاں، اس کے پاس فرعون کی شاہی مہر ہے۔ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ وہ مہر امبر نے خود مجھے دکھائی تھی۔ اس کے بعد طلالہ نے کہرمان کو ساری کہانی سنا ڈالی کہ کس طرح امبر نے اس سے شادی کی خواہش کی۔ طلالہ نے اس سے جرائی کے آلات ہتھیا کر اپنے غلاموں سے کہہ کر اسے مکان سے باہر پھینکوا دیا، اور پھر کس طرح امبر نے اسے شاہی مہر دکھا کر کہا کہ طلالہ نے جس نوجوان کے ساتھ شادی کرنے سے انکار کیا ہے وہ مصر کا شہزادہ ہے۔ کہرمان سوچنے لگا، پھر ہاتھ ہلا کر بولا، نہیں نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں بچپن سے امبر کو جانتا ہوں، وہ رجال کے گھر میں پیدا ہوا ہے۔ ہم دونوں چھوٹے چھوٹے تھے جب دریا کنارے کھیلا کرتے تھے، پھر وہ بھلا کیسے مصر کا شہزادہ ہو سکتا ہے؟ اس نے وہ مہر کہیں سے چرائی ہوگی۔ بہرحال جو کچھ بھی ہے، فرعون کی شاہی مہر اس کے پاس موجود ہے، تمہیں اس سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے کہرمان۔ کہرمان نے حسب عادت ایک کہکا زور سے لگایا اور کہا، طلالہ، کہرمان ایک دلیر سپہ سالار ہے، وہ کسی سے خوف نہیں کھاتا۔
ہاں، لوگوں کو اس سے ضرور ڈرنا چاہیے۔ وہ دعوت میں آ گئے۔ قہرمان امبر کے ساتھ باتیں کرنے لگا، پھر وہ اسے ایک طرف لے گیا۔ اس کے دل میں طلالہ کی بات نے ایک الجھن سی پیدا کر دی تھی۔ یہ ٹھیک ہے کہ وہ کسی سے خوف نہیں کھاتا تھا، مگر امبر کے پاس فرعون کی شاہی مہر کا ہونا خطرے سے خالی نہیں تھا، اور اگر کسی طرح یہ مہر قہرمان کے پاس آ جائے تو وہ اس سے بڑا فائدہ اٹھا سکتا تھا۔ اس نے امبر سے کہا، امبر تم میرے بچپن کے دوست ہو، اگر میں تم سے کوئی بات پوچھوں تو کیا سچ سچ بتاؤ گی؟ ضرور سچ سچ بتاؤں گا، تم مجھ سے کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کیا تمہارے قبضے میں فرعون کی شاہی مہر ہے؟ اور اگر ہے تو وہ کہاں سے حاصل کی تھی؟ شاہی مہر؟ شاہی مہر کا حال امبر کسی حالت میں بھی قہرمان کو نہیں بتانا چاہتا تھا۔ اس نے اس کے سوال میں فوراً کہا، تمہیں کسی نے غلط کہا ہے دوست، میرے پاس بھلا شاہی مہر کہاں سے آ سکتی ہے؟ مجھے طلالہ نے کہا ہے۔ امبر کہا لگا کر ہنس پڑا۔ اب سمجھا، میں نے طلالہ کو ایک جھوٹی مہر دکھائی تھی، اس نے میرے ساتھ شادی کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ میں نے اس کو جلانے کے لیے کہا تھا کہ میرے پاس شاہی مہر ہے، اور یہ کہ میں مصر کا شہزادہ ہوں۔ کمال ہے قہرمان، تم نے یقین بھی کر لیا۔ آخر میں تمہارے ساتھ پلا بڑا ہوں، کیا تمہیں یقین آ سکتا ہے کہ میں مصر کا شہزادہ ہوں؟ یہی تو میں بھی حیران تھا کہ امبر میری آنکھوں کے سامنے پل بڑھ کر میرے ساتھ ہی جوان ہوا ہے، پھر بھلا وہ مصر کا شہزادہ کیسے ہو گیا؟ امبر نے رب عظیم کا شکر ادا کیا کہ قہرمان کے دل میں طلالہ نے اپنی مکاری سے جو بات ڈالی تھی وہ اس نے بڑی حکمت عملی اور ہوشیاری سے نکال دی تھی، لیکن یہ اس کا وہم تھا، اس لیے کہ قہرمان کے دل میں امبر کے بارے میں شک ضرور پیدا ہو گیا تھا۔ آخر اس کے پاس شاہی مہر کہاں سے آ گئی تھی؟ قہرمان نے اس بارے میں پوری تحقیق کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ رات گئے، دعوت ختم ہو گئی، امبر اپنی حویلی میں آ کر لیٹ گیا۔ وہ بڑا تھکا ہوا تھا، اسے بہت جلد نیند آ گئی۔ دوسرے روز وہ شاہی لباس پہن کر شاہی رتھ میں سوار ہو کر فرعون کے دربار میں پہنچ گیا۔ اسے تمام درباریوں نے پہلے روز دربار میں آنے پر مبارکباد دی۔ امبر کی نگاہیں قہرمان کو تلاش کر رہی تھی، مگر وہ اسے کہیں بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ امبر کے قریب سے بڑا پجاری شاہی عصا ہاتھ میں لیے منہ ہی منہ میں کوئی منتر پڑھتا گزرا۔ امبر نے اس سے قہرمان کے بارے میں پوچھا، مقدس پروہت، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قہرمان کہاں ہے؟ بڑے پجاری نے رک کر امبر کی طرف نگاہیں اٹھائیں اور بڑی رعونت سے کہا، ہمیں سپہ سالار سے کیا کام، ہمیں کیا معلوم کہ وہ کہاں ہے؟ اتنا کہہ کر پجاری آگے بڑھ گیا۔ امبر سوچتا رہا کہ بڑے پجاری کی اس رعونت اور تکبر کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا ایسا تو نہیں کہ وہ امبر سے نفرت کرتا ہے، اس لیے کہ قہرمان نے اسے اپنے ساتھ ملا لیا ہو؟ اسے یوں محسوس ہوا جیسے فرعون کو قتل کرنے کی سازش میں بڑے پجاری کا بھی ہاتھ تھا۔ ایک سیاہ چشم کنیز امبر کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کر کے آگے نکل گئی۔ پہلے تو امبر ذرا ٹھٹکا، اس خیال سے کہ درباری اسے کنیز کے پیچھے جاتے دیکھ کر کیا خیال کریں گے، مگر کنیز نے ستونے کے پیچھے کھڑے ہو کر اسے دوبارہ اشارہ کیا تو وہ رک نہ سکا۔ آگے بڑھ کر اس نے کنیز کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیا۔ کنیز اسے لے کر شاہی محل کے پچھلے حصے کی طرف لے آئی۔ یہاں ایک باغ تھا جس میں دنیا بھر کے درخت اور پھولدار پودے لگے تھے۔ سنگ مرمر کے فوارے جگہ جگہ چل رہے تھے۔ ایک عالی شان بارادری کے اندر سنگ مرمر کے چبوترے اور فرعون کا بت لگا ہوا تھا۔ داہنی جانب شاہی محل کے زنانہ حصے کا پچھواڑا تھا۔ اس محل میں ملکہ اپنی بے شمار کنیزوں، خادماں اور ماماؤں کے ساتھ رہتی تھی۔ دروازوں پر سیاہ فام حبشی غلاموں کے پہرے لگے تھے۔ یہ حبشی بڑے پہرے دار ننگی تلواریں لیے چاق و چوبند کھڑے پہرا دے رہے تھے۔ امبر ایک پل کے لیے رک گیا۔ کنیز نے امبر کو رکتے دیکھا تو قریب آ کر کہا، میرے آقا، بے فکر ہو کر آگے بڑھیے، ملکہ عالیہ آپ کی راہ دیکھ رہی ہیں۔ امبر کا دل دھڑکنے لگا، تو گویا وہ عرصہ 15 برس کے بعد اپنی حقیقی ماں کو ملنے جا رہا تھا۔ اس کا دل ماں کی محبت سے لبریز ہو گیا۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا اور چپ چاپ کنیز کے پیچھے پیچھے چلتا محل میں داخل ہو گیا۔ حبشی غلاموں نے کنیز کے ساتھ امبر کو دیکھ کر سر جھکائے اور پڑے ہٹ کر کھڑے ہو گئے، جیسے امبر کو ملکہ کے محل میں داخل ہونے کے لیے راستہ دے رہے ہوں۔
अंबर महल की चौड़ी चौड़ी खूबसूरत सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर की मंजिल में आ गया। यहाँ संगे मरमर के सतूनों के दरमियान एक गुलाम गर्दिश मगरबी दालान की तरफ निकल गई थी। इस दालान के आखिर में मलका का शाही कमरा था। इस कमरे के बाहर ख्वाजा सराय पहरा दे रहे थे। अंबर को कनीज के साथ आते देखकर उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया। अंदर एक आलीशान तख्त पर मलका मिस्र बैठी थी। वो उधेड़ उम्र हो रही थी, चेहरे पर बुढ़ापे के आसार नुमाया थे। मलका ने अंबर को गौर से देखकर हाथ के इशारे से बैठ जाने का हुक्म दिया। मलका नफरीती ने इशारे से कनीज को बाहर चले जाने को कहा। कनीज सर झुकाकर शाही हुजरे से बाहर निकल गई। अब कमरे में माँ बेटा दोनों अकेले थे। मलका ने अंबर को अपने पास बुलाकर बिठाया और कहा, अंबर, क्या तुम्हें यकीन है कि तुम रिजाल के बेटे हो? अंबर ने एक नज़र मलका को अपनी माँ को देखा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसका दिल माँ के कदमों पर निछावर होने को बेताब हो गया। उसने सर झुका लिया। मलका ने उसकी आंखों में आंसू देख लिए थे। उसने अंबर के सर पर हाथ रख दिया। अंबर ने अपने खून में माँ की ममता को महसूस किया। उसने आंसू भरी पलकें उठाकर कहा, मलका आलिया, मुझे दरवेश अनातुल ने बताया है कि मैं एक नन्ही सी कश्ती में दरियाए नील के मौजों पर बहता चला जा रहा था कि एक सुबह मेरे माँ बाप ने मुझे वहाँ से उठा लिया और घर लाकर परवरिश शुरू कर दी। मलका की पलकों पर आंसुओं के सितारे लरजने लगे। उसने कहा, उस कश्ती में एक शाही मोहर भी थी। वो मोहर मेरे पास मौजूद है मलका आलिया। मेरा बाप मरते वक्त मुझे दे गया था और एक खत में ये लिख गया था कि मैं उसका बेटा नहीं हूँ बल्कि मिस्र के शहजादों में से हूँ। अंबर ने शाही अबा की जेब में से बाप का खत और शाही मोहर निकालकर मलका के सामने रख दी। मलका ने खत को गौर से पढ़ा, फिर शाही मोहर को देखा और मेरे बेटे कहकर अंबर को अपने सीने से लगा लिया। दोनों माँ बेटे की आंखों से आंसू की नदियां बह रही थीं। 15 वर्ष के बाद माँ और बेटे का मिलाप हुआ था। वो कितनी देर एक दूसरे के पास बैठे ममता भरी बातें करते रहे। मेरे बेटे, अगर तेरे बाप ने तुम्हें कत्ल करने का हुक्म ना दे रखा होता तो मैं तुम्हें कैसे अपने से जुदा करती। मैंने कलेजे पर पत्थर बांधकर तुम्हें दरिया के सुपुर्द किया था। मैंने अपने रब अजीम के हुजूर दुआ की थी कि वो तुम्हारी रखवाली करे और तुम्हें जल्द मुझसे मिला दे। रब अजीम ने आज मेरी दुआ कबूल कर ली है। आज का दिन मेरी जिंदगी का सुनहरी दिन है, खुशकिस्मत दिन है। मेरे जिगर का टुकड़ा फिर मुझसे आन मिला है। अंबर ने अपनी माँ का हाथ अपनी आंखों पर लगाते हुए कहा, माँ, मैं भी अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूँ कि इतने अरसे के बाद तुमसे आन मिला। अगर मेरा बाप जिंदा होता तो मैं कभी अपनी माँ से ना मिल सकता। मलका ने उसी वक्त शारमीन को तलब किया। शारमीन भी अधेड़ उम्र की हो चुकी थी। वो अंदर आई तो मलका ने कहा, शारमीन, ये मेरा बेटा अंबर है। तुमने ही उसे कश्ती में सवार किया था जब इसकी उम्र बमुश्किल 1 दिन थी। क्या वही नाक नक्शा नहीं है मेरे बच्चे का? शारमीन ने कहा, मलका आलिया, मैं तो पहले ही आपसे कहती थी कि अंबर आप ही का बेटा है। उसकी आंखें नीली हैं और बच्चे की आंखें भी नीली थी। और फिर शाही मोहर सिवाय आपके बच्चे के और किसी के पास नहीं हो सकती। शारमीन, अंबर मुझे मिल गया है। मेरा बेटा मुझे वापस मिल गया। अगर मैं अपने बेटे को देखी बिना मर जाती थी, मेरी रूह को कभी सुकून नसीब नहीं हो सकता था। अब मैं आराम से मर सकूंगी। अंबर ने अपनी माँ का हाथ थाम कर कहा, ऐसा ना कहो मेरी माँ, मैं तुम्हें हरगिज मरने नहीं दूंगा। मलका ने सर आह भरकर कहा, तुम्हें क्या मालूम कि मेरे और फिरौन मिस्र अखनातून के कत्ल के लिए दरबार में कैसी कैसी घिनौनी साजिशें हो रही हैं। अखनातून भोला भाला फिरौन है। दरबार के अक्सर लोग उसके खिलाफ हो गए हैं और बड़ा पुजारी सिपाहसालार के साथ मिलकर बगावत का मंसूबा बना रहा है। अंबर ने कहा, मुझे इसकी खबर है मलका आलम। फिर तुम इसके लिए क्या कर सकते हो बेटा? दरअसल हम सबको मिलकर इसकी साजिश को नाकाम बना देना चाहिए। कहरमान एक जबरदस्त चाल चल रहा है। उसका इरादा फिरौन मिस्र और मुझे कत्ल करके तख्त पर जबरदस्ती कब्जा हासिल करने का है। वो अपने नापाक इरादे में कभी कामयाब नहीं हो सकेगा माँ। मैं उसका मुकाबला करूंगा, बल्कि हम सब उसका मुकाबला मिलकर करेंगे। बड़ा पुजारी और फौज का बड़ा हिस्सा उसके साथ है अंबर। फिर क्या हुआ माँ, हम सब हर हालत में कहरमान के नापाक अज़ाइम का मुकाबला करेंगे। मलका नफरीती ने अपने बेटे अपने शहजादे का माथा चूमकर कहा, तुम वाकई मेरे बहादुर बेटे हो अंबर। तुम एक दलेर और जुर्रतमंद शहजादे हो।
میں جانتی ہوں تم اپنے ماں باپ کے تخت و تاج اور عزت پر آنچ نہ آنے دو گے، مگر تم قہرمان اور بڑے پجاری کی طاقت کا غلط اندازہ لگا رہے ہو۔ ان دونوں نے درباریوں کی ایک بہت بڑی تعداد کو اپنے ساتھ ملا رکھا ہے۔ ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں بڑی ہوشیاری اور سیاست سے کام لینا پڑے گا۔ تم مجھے جیسا حکم کرو میں تیار ہوں ماں۔ میرے خیال میں ہمیں چھوٹے پجاری اور وزیر دربار کو سازباز کر کے اپنے ساتھ شامل کر لینا ہوگا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو قہرمان اور بڑے پجاری کے خلاف بڑی آسانی سے سربراہ ہو جائیں گے۔ یہ میرا کام ہے، میں آج ہی ان دونوں کو الگ الگ بلا کر ان سے بات کرتی ہوں۔ آخر انہیں کیا پڑی ماں کہ وہ سپہ سالار اور بڑے پروہت کے خلاف محاذ کھولیں گے؟ میں وزیر دربار کے بیٹے کو سپہ سالار بنا دوں گی اور چھوٹے پجاری کو بڑے پروہت کا درجہ دے دوں گی۔ میرے خیال میں یہ حکمت عملی مناسب رہے گی۔ ملکہ نے کچھ سوچ کر کہا، ایک بات کا ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے، ابھی دربار میں کسی پر یہ راز نہیں کھلنا چاہیے کہ تم شہزادے ہو اور مجھ سے مل چکے ہو، اس لیے کہ میں نے تمہیں آج بڑے خفیہ طریقے سے محل میں منگوایا ہے۔ ایسا ہی ہوگا ماں۔ اب میرے بیٹے تم جا سکتے ہو، کل شام تم مجھ سے ملنے آنا، میں تمہارا انتظار کروں گی۔ جو حکم ملکہ عالیہ۔ عنبر ماں کے قدموں کا ہاتھ لگا کر واپس آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد دربار لگا۔ فرعون مصر اخناتون اور ملکہ مصر نفیریوں کے شور میں تخت پر آ کر جلوہ افروز ہو گئی۔ دربار میں فرعون نے دوسرے اعلیٰ درباریوں کے ساتھ عنبر کو بھی کرسی پیش کی اور ضروری کارروائی کے بعد دربار برخاست ہو گیا۔ اس دوران میں ملکہ نفریتی نے عنبر کی طرف ایک بار غور سے دیکھا، جیسے اسے کہہ رہی ہو، میرے بیٹے ابھی کسی پر ماں بیٹے کے ملاپ کا راز نہ کھلے۔